اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جس بندے کو چار چیزیں مل گئی نا اسے اللہ تعالی نے دنیا اور آخرت کی بلائیاں عطا فرمائی. چار چیزیں جس شخص کو نصیب ہو گئی یا رسول اللہ کون سی؟ حضور فرماتے ہیں جس کو شکر کرنے والا دل مل گیا, اور کریم محبوب فرماتے ہیں جسے اللہ تعالی کا ذکر کرنے والی زبان مل گئی, اور حضور فرماتے ہیں جسے مصیبت پر صبر کرنے والا بدن مل گیا, اور جسے ایسی بیوی